بات یہ ہے کہ دعا ہے کہ آج عید کا دن ہے اور میری طرف سے پورے پاکستان کو، اہل پاکستان کو میری طرف سے عید مبارک ہو، اور پھر بھی دعا کرتا ہوں اللہ رب العالمین اس پاکستان کی حفاظت خود کرے، اور جو اس پاکستان کے خطے کی طرف میلی آنکھ سے نکالے میرے اللہ اس کی آنکھ ہی نکال دے، آمین۔ یہ تو میرا پیغام ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ یہ ہے کہ یہ 27 لاکھ روپیہ جو میرا لگایا گیا ہے، اسی گاؤں کے 2 آدمی ہیں، ان کو ٹرسٹ کرنا گورنمنٹ آف پاکستان کی ذمہ داری ہے، ورنہ خدا کی قسم اٹھا کے کرتا ہوں یہ اس گاؤں کے اندر ایسے لوگ ہیں جو چھت کے بغیر ہیں، ان 2 آدمی کی وجہ سے اللہ ان ذلیل کو، اللہ ان کو جہنم کے اندر داخل کر دے۔ بس میں تنگ آ کر میرے گھر میں مزدور بچی ہے اس وقت، زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے، کہاں ہے انصاف، کہاں ہے عدل، کہاں ہے، کہاں ہماری قربانیاں؟ یہ ڈی ایس پی کتنے پیسے لیتا ہے، کیوں لیتا ہے، کیوں سور کھلا رہا ہے، خنزیر اپنے بچوں کو کھلا رہا ہے، اپنے بچوں کو کیوں جنم میں ریسیو کر رہے ہیں؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کے باوجود، جاؤ، میرا یہ پیغام ہے، جاؤ، میرا کوئی بال بھی نہیں بگاڑ سکتے گا، میں نے اللہ کے سامنے اپنا کیس رکھ دیا ہے، اگر تم نہ کرو گے کل قیامت کے دن اللہ خود آئے گا۔ پھر ٹانگ دیکھو، میں پاکستان آرمی سے ہوں، اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے میں غازی بھی ہوں، میں نے اس ملک کے لیے اگر اس وقت جان ضرورت پڑے، اس وقت اگر جان ضرورت پڑے، تم میڈیا بنانا چاہتے تھے، اگر اس وقت اس ملک کے لیے جان ضرورت پڑے گی، نہ دے دوں میں اپنے باپ کی نسل سے لیے۔